वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेते हैं ईरान और इसराइल के कन्फ्लिक्ट के हवाले से। और मुहर्रम भी करीब है और इस वक्त जब इसराइल और अमेरिका ईरान को बराह रास्त निशाना बनाने की बात कर रहे हैं, ईरान से एक पैगाम सामने आया है जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रूहानी तालीमात का हवाला देते हुए कहा है कि मुसलमानों ने जिल्लत पर इज्जत, शिकस्त पर शहादत को तरजीह दी है और कहा कि यही करबला का भी पैगाम है, यही आशूरा का मतलब भी है। और इसी जज्बे के साथ ईरान आज की ये जंग भी लड़ रहा है और कहा कि दुश्मनों हमें आजमाओ और फिर अपनी तबाही भी देखो। और इस बयान पर ही हम आज गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं जी बिल्कुल हमारे साथ मौजूद है मुल्क पाकिस्तान के मारूफ आलिम दीन अल्लामा अमीन शहीदी साहब। शहीदी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जज़ाकल्लाह, आपने सुबह की सोच में हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो मैं हालिया तनाज़े के ऊपर आपसे बात करना चाहूँगा, उसके बाद हम आशूरा की तरफ चलेंगे। इस वक्त एक कन्फ्लिक्ट की सूरत हाल है, एक तरफ मुस्लिम उम्मा है, एक तरफ यहूदी लॉबी है और पहली दफ़ा देखा है कि ईरान के साथ पाकिस्तान भी काफ़ी तवाना हमें नज़र आ रहा है और पाकिस्तान की जो मजम्मत है वो काफ़ी तवाना है और भी महाजुब पाकिस्तान ईरान का साथ दे रहे हैं। इस सारे मामले को आप किस तरह से देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप दोनों का शुक्रगुजार हूँ कि इस मौजू पर आपने दावत दी। देखिए, ईरान और अमेरिका के दरमियान इख्तलाफ तकरीबन 5 दहाइयों पर मुहित इख्तलाफ है और इस इख्तलाफ की बुनियाद सिर्फ और सिर्फ ये है कि ईरान के अंदर एक इस्लामी इनकलाब आया जिसने आलमी उस निज़ाम को चैलेंज किया जिसको हम सरमायादाराना निज़ाम और कैपिटलिज्म कहते हैं। उस चैलेंज की वजह से गुज़श्ता इन 50 सालों में, तकरीबन 5 दहाइयों में, हमेशा इनके दरमियान शिद्दत और ज़ाफ़ की मुख्तलिफ शक्लों में इख्तलाफ है और उस कैपिटलिज्म को चैलेंज करने की जो बुनियादी वजह है वो है इसराइल का वजूद। इसलिए कि इसराइल आलम इस्लाम के सीने पर एक खंजर की तरह से वजूद में लाया गया है और आलम इस्लाम को कंट्रोल करने का एक हथियार है अमरीकियों और वेस्ट के हाथ में। ये जो इस वक्त बहाना किया जा रहा है कि ईरान के अंदर एटमी असलहा बन रहा है, अब तो चीजें बिल्कुल वाज़ेह होकर आ गई हैं। एटॉमिक एनर्जी के चेयरमैन ने भी ये बात कर दी है और इससे पहले भी ये बातें वाज़ेह थी कि ईरान कोई एटमी असलहा नहीं बना रहा। फिर सवाल ये है कि ये जंग क्यों, फिर हमला क्यों, फिर ईरान के खिलाफ इस तरह की पाबंदियों की कोशिशें क्यों, फिर सारा यूरोप और अमेरिका मिलकर ईरान को जेर करने के लिए इसराइल की पुष्ट पे क्यों है? उसकी वजह यही है कि इसराइल को गुज़श्ता इन 70 सालों में जिस तरह से ईरान ने चैलेंज किया और उसके मुकाबले में खड़ा रहा, कोई मुसलमान मुल्क खड़ा नहीं रहा। अगर आपको याद हो तो 60s में 3 मुसलमान अरब ममालिक ने इसराइल के खिलाफ जंग लड़ी। 6 दिन में तीनों ममालिक हथियार डालकर बैठ गए। लेकिन ईरान के इस इनकलाब के आने के बाद इस पूरे खित्ते के अंदर एक नई मूवमेंट पैदा हुई और उसके नतीजे में लबनान के अंदर एक तहरीक पैदा हुई। खुद फलस्तीन के अंदर मुख्तलिफ ग्रुप्स बहुत मजबूती के साथ सामने आए जिनमें हमास सबसे बड़ा नाम है। सीरिया के अंदर ऐसी सूरत हाल थी, इराक के अंदर ऐसी सूरत हाल थी, आपने यमन के अंदर जो तब्दीलियां आई हैं वो देखा है। ये सारे मुल्क वो थे जिसके अंदर पहले भी तो वही लोग रहते थे, लेकिन इस इनकलाब से उन्होंने एक रोशनी ली, इंस्पायर हुए और उसके नतीजे में एक नई रूह के साथ फलस्तीन की हिमायत के लिए इन्हीं ममालिक के अंदर मौजूद लोग खड़े हुए एक तहरीक की सूरत में। और उसके पीछे ज़ाहिर ईरान था और उनको सबसे ज्यादा मुश्किल इसी से है कि इसराइल को किसी तरह का कोई खतरा नहीं होना चाहिए। तो इस वक्त इसराइल की बका और इसराइल की फना ये एक ऐसा मौजू है जो ईरान और अमेरिका के दरमियान एक बहुत बड़े मसले की सूरत में मौजूद है। यही वजह है कि अगर आपको याद हो कासिम सुलेमानी को शहीद किया गया, इसलिए कि कासिम सुलेमानी ने इस खित्ते के अंदर अमरीकियों के उस ख्वाब को शर्मंदे ताबीर नहीं होने दिया और इसराइल के ख्वाब को, उसके नतीजे में इस पूरे खित्ते के अंदर मुसलमानों की एक नई फोर्स खड़ी हो गई। आज अगर ये हमले होते हैं और ये हमला हो रहा है तो इस हमले के मुकाबले में भी ज़ाहिर है ईरान के अंदर एक इनकलाबी हुकूमत है और उस इनकलाबी हुकूमत का सरबराह एक इनकलाबी आलिम, फकीह, आरिफ और दानिश्वर है
اور اس کے دانش، اس کے علم، اس کی فقاہت اور اس کی سیاسی بصیرت کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو آپ دنیا کے مختلف ممالک کے سربراہوں کے کومنٹس دیکھیں ان کے بارے میں کہ یہ کیسا رہبر ہے اور انہوں نے اس کو کیسا پایا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سید علی خامنہئی فرزند رسول ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد میں سے ہیں، امام حسین کے فرزند ہیں، کربلا کی روح ان کے اندر موجود ہے، ان کی فکر میں موجود ہے. جس قوم اور اس کے راہبر کے اندر کربلا کی فکر ہوگی، حسینی فکر ہوگی، اس نے ظاہر ہے موت کی تمنا کرنی ہے، نہیں ہے کہ موت سے بھاگنا ہے. آج کی اسرائیل اور امریکی پاورز اور ایران کے درمیان فرق یہی ہے کہ یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود ہیں اس وقت برسر اقتدار ہیں، چاہے فوج میں ہیں یا مختلف اداروں میں، ان کی اولین ترجیح اور آرزو یہ ہے کہ وہ جام شہادت نوش کریں. بالکل. جبکہ اسرائیلیوں اور امریکیوں کی اولین آرزو یہ ہے کہ ان کی جان بچے. جو قوم جان دینے کے شوق میں میدان میں اترتی ہے، کوئی قوم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. کوئی بھی قوم، کوئی بھی پاور، کوئی بھی طاقت اس کا مقابلہ کرنے کی اپنے آپ میں ہمت نہیں پاتی. اس لیے یہ جو جذبہ ہے کہ ہم نے دین کو بچانا ہے، ہم نے مسلم امہ کو بچانا ہے، ہم نے فلسطینیوں کی آواز بننا ہے، ہم نے غزہ کے ان مظلوم نہتے ٹکڑوں میں تقسیم شدہ بچوں کے لاشوں کی آواز بننا ہے، تو یہ کوئی چھوٹی تحریک نہیں ہے. یہ وہ تحریک، یہ وہ مومنٹ اور یہ وہ ندا اور طاقت ہے جس کے پیچھے اللہ کا قرآن ہے، 1,24,000 انبیاء کا پیغام ہے. لہٰذا یہ جو مقابلہ ہے، اس مقابلے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس دن گزشتہ جمعے کو صبح 3 بجے جب اسرائیلیوں نے حملہ کیا اور اپنی دانش میں انہوں نے ایران کی پہلی کیٹیگری کی تمام آرمی اور مسلح لیڈرشپ کو شہید کر دیا، تو دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہ دوبارہ سے اس پورے سسٹم کو کھڑا کرنے میں ان کو ایک لمبا عرصہ لگتا ہے. لیکن ایران دنیا کا تاریخ میں وہ واحد ملک ہے جس نے صرف 8 گھنٹوں کے اندر اپنے زخم مندمل کیے، نئے لوگ پاور میں آئے، اور اس کے بعد جب انہوں نے جوابی حملہ شروع کیا تو اس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ تاریخ میں 70 سالوں میں پہلی دفعہ اسرائیلی صہیونیوں کو مسلسل اپنے زخم چاٹنے پڑ رہے ہیں اور امریکیوں کے قدم پر گرنا پڑ رہا ہے کہ کسی طرح سے ہمیں بچا لو اور اس جنگ میں تم داخل ہو جاؤ. اور امریکی بھی اگر یہ سمجھتے کہ اس جنگ میں داخل ہونے سے ان کو کوئی سپورٹ مل سکتی ہے تو وہ داخل ہوتے، لیکن ان کو بھی پتا ہے کہ اگر وہ داخل ہوں گے تو اس خطے کے اندر امریکی جہاں جہاں بیسز اور جہاں جہاں مفادات ہیں وہ اس انقلابی حکومت اور ان کی فورسز کی زد پر ہے اس وقت. اور انہیں یہ معلوم ہے کہ وہ 12,000 کلومیٹر دور سے آ کر. بالکل علامہ صاحب آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن مجھے ایک چیز بھی کلیئر کیجئے گا. آپ سمجھتے ہیں اسرائیل جس طرح سے اب کام کر رہا ہے وہی جو گریٹر اسرائیل کا نقشہ تھا اس کے مطابق ہی چل رہا ہے؟ ہم نے دیکھا فلسطین، غزہ، لبنان، شام، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں ایران، اور اس کے بعد پھر بہت سے ایسے ممالک ہیں جو اس زد میں آئیں گے. یقینی طور پر ان کا خواب تو یہی ہے کہ مسلم علاقوں پر ان کا قبضہ ہو. ان کا خواب یہی ہے کہ نیل سے فرات تک ان کے قبضے میں ہو. ان کا خواب یہی ہے کہ وہ ترکمانستان تک ان کی سرحدیں پھیلیں. ان کا خواب یہی ہے کہ حتیٰ چائنیز جو ترکستان ہے وہاں تک ان کی حکومت ہو. اس لیے ان کے اگر آپ فوجیوں کے نقشے میں دیکھیں، ان کا جو ان کی وردی ہے، وردی کے بازو پر جو انہوں نے گریٹر اسرائیل کا نقشہ لگایا ہوا، ہر سپاہی کے کندھے پر اور اس کے بازو پر وہ نقشہ موجود ہے. ابھی بھی آپ نیٹ پر جا کر کسی اسرائیلی فوجی کے وردی کا وہ نقشہ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں آپ کو سعودیہ کا ایک بہت بڑا حصہ، عراق، اسی طرح سے کویت، ادھر سے مصر، ادھر سے اردن، یہ ساری سرزمینیں نظر آتی ہیں. یعنی یہ ایک خواب ہے، لیکن اس خواب کو شرمندگی تعبیر ہونے سے اگر اب تک کسی نے روکا ہے تو یہی مقاومتی بلاک ہے جس میں حزب اللہ ہے، حوثی ہیں، عراقی مجاہدین ہیں. آج ایران کھل کر سامنے آیا ہے
جبکہ اس سے پہلے ایران انہی مجاہدین کے ذریعے سے اس کا رستہ روک رہا تھا. اگر آپ ان مجاہدین کے آنے سے پہلے اور اس انقلاب اسلامی کے ظہور پذیر ہونے سے پہلے دیکھیں تو انہوں نے جولان کی پہاڑیوں پر قبضہ کیا، ترکی کے بعض حصوں پر، ادھر شام کے بعض حصوں پر قبضہ کیا، مصر کے ایک بڑے حصے پر قبضہ کیا، لبنان کے ایک بڑے حصے پر قبضہ کیا. لیکن جب انقلاب آنے کے بعد یہ فورسز وجود میں آئیں تو ان فورسز نے آہستہ آہستہ انہیں پیچھے دھکیلا اور انہیں محدود کیا. لیکن اس محدودیت کے نتیجے میں انہوں نے پھر خود فلسطین کے اندر جو فلسطینی تھے ان کی زمینوں پر قبضہ کیا، اور اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ فلسطینی وہاں پر مہاجر ہیں اور غاصب اسرائیلی مالک بن بیٹھے ہیں. اب ایسی صورتحال میں ان کا وہ جو خواب ہے گریٹر اسرائیل کا، اس کی سرحدیں تو نہ جانے کہاں تک پہنچتی ہیں. بالکل بالکل. علامہ صاحب تھوڑی سی قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ گریٹر اسرائیل کے روٹ میں نا اس طرح سے ایران نہیں آتا، اس میں عراق آ جائے گا، اس میں جارڈن آ جائے گا، لیکن ایران نہیں آتا. سو ایران کے اوپر حملہ کرنا، اس کی وجہ تو یہی ہے کہ وہ اس وقت خطے میں ایک ریزسٹنس ہے، کیونکہ عراق کو وہ ختم کر چکے، سیریا کو وہ ختم کر چکے، جارڈن کو، لیبیا کو، وہ سب چیزوں کو، مطلب سب عرب ممالک کو ختم کر چکے، لبنان کو ختم کر چکے. لیکن اب جس ٹاپک کے اوپر، کیونکہ آخری حصے میں ہم بات کریں گے عاشورہ کے حوالے سے بھی، آخری وقت بھی چل رہا ہے، اب آگے عاشورہ کا وقت بھی قریب ہے، پوری دنیا سے زائرین جاتے ہیں، ایک بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے ایران میں، عراق میں. اب اس جنگی صورتحال میں جہاں پہ فضائی حدود بھی بند ہے، تو ساری صورتحال کو کس طرح دیکھنے؟ ایک بڑی تشویشناک صورتحال ہے، کیونکہ 9ویں اور 10ویں محرم کو تو ایک بہت بڑا مجمع گٹھا ہوتا ہے ایران اور عراق میں. میں اس حوالے سے آپ کے دونوں پہلوؤں کا جواب دوں گا. پہلے مجھے وہ بات مکمل کر لینے دیں کہ اسرائیل کے گریٹر نقشے میں ایران شامل نہیں ہے، لیکن اسرائیل کی راہ میں اس وقت دنیا میں سب سے بڑی رکاوٹ ایران ہے، اور ایران کے بنائے ہوئے وہ مجاہدین ہیں جو مستقل طور پر، ایران سے پوچھ کر نہیں، مستقل طور پر اپنے ایمانی جذبے اور قرآنی نظریے کے مطابق اسلامی سرزمینوں کا دفاع کر رہے ہیں اور اسرائیل کے اس تجاوز اور بڑھتی ہوئی جارحیت کو روک رہے ہیں. یہ بات ذہن میں بٹھا لیں کہ لبنان کی حکومت کے حوالے سے آپ چاہے کچھ بھی کہیں، لیکن اس وقت جو لبنان میں صورتحال ہے وہ لبنانی حزب اللہ اور حکومت آمنے سامنے ہے، اس لیے حزب اللہ اس وقت رکی ہوئی ہے، ورنہ حزب اللہ کا خاتمہ نہیں ہوا. حزب اللہ کو جیسے ہی اپنی حکومت سے اجازت ملے اور فرصت ملے، آپ دیکھیں گے کہ پہلے کی طرح سے وہ پوری طرح سے میدان میں ہے. عراق میں فورسز ابھی میدان میں ہیں، ہاں سیریا ہاتھ سے گیا ہے، لیکن اس کے نتیجے میں جو کچھ آپ کے سامنے آیا ہے، جو ایک غلاف تھا وہ اتر گیا ہے، چہروں پہ جو نقاب تھا وہ اتر گیا ہے، اور جولانی کے آنے کے بعد اور اب تک کی پالیسیز کے نتیجے میں یہ ثابت ہو گیا ہے کہ اسد کی حکومت کو روانہ کرنے اور جولانی کو لانے کا صحرا بھی اسرائیل اور امریکہ کے سر ہے، اس لیے کہ جولانی اس وقت امریکی اور اسرائیلی نمائندے کے طور پر خطے میں کام کر رہا ہے. اب جہاں تک بات ہے عاشور اور چہلم کے حوالے سے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ چہلم اور عاشور امام حسین علیہ السلام کا ہی ہوتا ہے دنیا میں ان ایام میں، اور امام حسین مقاومت کا استعارہ ہے، مزاحمت کا استعارہ ہے، شہادت کا استعارہ ہے، شجاعت اور بہادری کا استعارہ ہے. اس لیے گزشتہ سالوں میں بھی سخت ترین حالات میں کروڑوں لوگوں نے اربعین کے موقع پر عراق میں جمع ہو کر اس استعارے پر اپنے ایمان کا اظہار کیا ہے. اب بھی ایسا ہی ہے، اس لیے اس بات سے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے. اس لیے ابھی ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے یہ دیکھا ہے اسی ایک ہفتے کے اندر، یعنی گزشتہ جمعے سے آج تک، جہاں جہاں شہادتیں ہوئی تھیں وہاں پر لاکھوں لوگوں نے آ کر وہ جو شہادت پانے والے جوان تھے ان کی نماز میں شرکت کیا ہے. ابھی پرسوں تہران میں ایک بہت بڑا اجتماع ہوا ہے، قم میں بہت بڑا اجتماع ہوا ہے، جبکہ ادھر سے بمباری بھی ہو رہی تھی، ادھر سے میزائل بھی آ رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہادتوں کے اس سفر میں یہ قافلہ رکتا نہیں ہے، اور خصوصاً جب امام حسین کا نام آئے، جب کربلا کا نام آئے، جب کربلا کے ان آثار اور پیغام کا نام آئے، تو پھر بچہ بچہ اپنی جان ہتھیلی پر لے کر امام حسین کے نام پر اپنی پوری ہستی قربان کرنے کے لیے میدان میں اترتا ہے. اس لیے انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے.
आशूरा भी उसी एहतमाम के साथ और गुज़श्ता की निस्बत, माजी की निस्बत बड़े एहतमाम के साथ मुनक़िद होगा, और आप देखेंगे और तारीख देखेगी। और अरबईन के हवाले से भी आप देखेंगे कि गुज़श्ता सालों की निस्बत इस साल बहुत बड़ी तादाद होगी, इसलिए कि जब दुश्मन का हमला होता है तो फिर वो जो सोए हुए लोग हैं वो भी उठकर साथ देने के लिए खड़े हो जाते हैं, और उसका अमली मुजाहिरा आप मुस्तकबिल में देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। बिल्कुल अलामा साहब, आप ठीक फरमा रहे हैं। जिस तरह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो शहादत थी, फिर उस तरह से उन्होंने बताया कि इस्लाम को जो दरपेश ख़तरात हैं, इसी तरह से इस यहूदियत का, इसी जिस तरह से सहूनी रियासत है, इनका मुकाबला भी किया जा सकता है। लास्टली मुझे ये भी बताइएगा अलामा साहब, अब जो आयतुल्लाह ख़ामेनी के हवाले से भी पैगामात आ रहे हैं, उनको कत्ल करने की धमकियाँ भी दी जा रही हैं, और सुप्रीम लीडर ने वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि अब ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, आओ और दिखाओ और फिर हमारा भी आगे से जवाब सुनो। आप समझते हैं कि ये एक भरपूर जवाब है अज़्म और हौसले के साथ? देखिए, इस तरह की धमकियां आप अगर उसका पस मंजर देखें ना, G7 के ममालिक का इजलास था और वहां पर इसराइली उनके कदमों पे गिर रहे थे कि हमें बचाओ और हमारा साथ दो, और जब ईरानी मिसाइल्स का मुकाबला हैफा में, तलबीब में, बाकी इलाकों में नहीं किया जा सका और इनके डिफेंस सिस्टम फेल हो गए और उनकी बुलंदो बांग इमारतें मुनहदिम होने लगीं, और 50% अवाम, इस वक्त आप चेक कर लें, 50% इसराइली अवाम इसराइल छोड़कर फौरन भागने के चक्कर में है, और इसराइलियों ने पाबंदी लगा दिया है कि कोई मुल्क छोड़कर नहीं जा सकता। तो अब एक ऐसी इमरजेंसी की सूरत हाल में ट्रंप को फौरन भागकर आना पड़ा अमेरिका। अब उस अफरात तफरी में उसको ये समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसे इसका मुकाबला करे, लिहाजा उसने धमकियां देनी शुरू कर दी। जैसे एक बंदा जब मार खाता है और मार नहीं पाता तो गालियां देने लगता है, अपनी जबान इस्तेमाल करता है। इसने भी वही पागलपना किया, वरना इसकी उन धमकियों में कोई न जान है और न ही वो इस तरह की कोई हरकत कर सकता है। हाँ, उसने तौहीन जरूर किया, बदजबानी जरूर किया है, लेकिन एक जुए के खिलाड़ी से और एक जुएबाज से, एक शराबी से आप यही तवक्को रख सकते हैं, उससे ज्यादा एक बदमाश और क्या कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे। अलामा साहब, आपसे गपशप करके बहुत ही मजा आया, आपने बड़ा तफसीली जवाब दिया। अलामा अमीन शहीदी साहब हमारे साथ मौजूद थे। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ख़वातीन हज़रात, आज की सुबह की सोच से इतना ही। मुझे गज़ल को, हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह मंडे को आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।